बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम मोहम्मद ज़शान बशीर है। मैं आपको अपने डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन कराम, आज के दिन की सबसे अच्छी खबर तो यही थी कि इमरान खान साहब जेल में बिल्कुल ठीक हैं, खैरियत से हैं, उनकी सेहत बिल्कुल ठीक है। वो जो खबरें आ रही थी ना इमरान खान की सेहत से मुतालिक कि शायद उनकी तबीयत ठीक नहीं है, या ये कहा जा रहा था कि वो बेहोश होकर गिर पड़े हैं, ये तमाम की तमाम खबरें झूठी निकली हैं। आज बड़े अरसे के बाद इमरान खान साहब की उनकी फैमिली से, उनके वकला से मुलाकात हुई है। तो इमरान खान साहब ने बहुत सी बातें की हैं, कुछ बरहमी का इजहार भी किया है और 3 बहुत अहम फैसले उनकी जानिब से जारी किए गए हैं। वो हिदायत क्या हैं, फैसले क्या हैं, इस हवाले से भी मैं आपको बताता हूँ। इसके अलावा जी नेशनल एजेंडा एक तश्कील दिया गया है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से। अब 2 दिन की जो कॉन्फ्रेंस है वो होने के लिए जा रही है, जिसको कौमी कॉन्फ्रेंस का या नेशनल कॉन्फ्रेंस का नाम दिया गया है। उसका एजेंडा जारी कर दिया गया है उस कौमी कॉन्फ्रेंस का, और तमाम अपोजिशन की सियासी जमातें उसमें मदऊ की गई हैं। ना सिर्फ सियासी जमातें बल्कि सहाफ़ी बरादरी, वकला बरादरी, इसके अलावा दानिश्वर हजरात और दीगर जो शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उन्हें भी वहाँ पर मदऊ किया गया है। इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से जो है वो कुछ बात करेंगे। तो गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं जी। गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। अच्छा जी, सबसे पहले बात कर लेते हैं इमरान खान साहब के हवाले से। देखिए, इमरान खान साहब के बारे में, उनकी सेहत के बारे में गुज़िश्ता कुछ दिनों से ये खबरें आ रही थी कि शायद इमरान खान साहब ठीक नहीं हैं, उनकी तबीयत ठीक नहीं है, बल्कि ये भी कहा गया था कि वो बेहोश होकर गिर पड़े हैं जेल में। लेकिन ये तमाम खबरें झूठी साबित हुई हैं। ये तमाम खबरें कहाँ से आ रही थी? कुछ नामालूम ज़राए की जानिब से, जिस पर जो है वो कुछ पीटीआई के लोगों ने भी ट्वीट कर दिया था, जिसमें महर शराफत अली हैं, उन्होंने ये ट्वीट कर दिया था। बल्कि अब जो उन्होंने इमरान खान के सेहत के हवाले से जब तस्दीक शुदा खबर आई है, तो फिर महर शराफत अली ने बाकायदा तौर पर एक माजरत वाला ट्वीट भी कर दिया है। फिर कासिम सूरी, जो कि शायद मुल्क से बाहर हैं, उन्हें भी किसी ने ये गलत खबर दी थी, उन्होंने भी इस हवाले से कुछ दिन पहले बात कर दी थी। लेकिन आज अलीमा खान साहिबा की मुलाकात हुई है इमरान खान साहब से, और फिर उसके बाद उनके वकला की मुलाकात हुई है, जिसमें सलमान अकरम राजा थे, शुएब शाहीन थे, नईम हैदर पंजोता थे, इनकी मुलाकात हुई है। तो इन लोगों ने आकर बताया कि जी इमरान खान बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। अलीमा खान साहिबा की जो मुलाकात हुई है ना, उसके बाद उन्होंने वो मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अलीमा खान साहिबा ने बताया कि जी इमरान खान साहब एक तो बिल्कुल ठीक है, और जब हमने उन्हें बताया कि आपके बारे में ये खबरें आ रही थी कि आपकी तबीयत ठीक नहीं है या आप बेहोश होकर गिर पड़े हैं, तो इमरान खान साहब इस पर मुस्कुरा दिए, हंस पड़े। तो अलीमा खान साहिबा कहती, हमने कहा कि जी आपके कारकुनान इतना फिक्रमंद हो रहे हैं आपके लिए, लेकिन आप हंस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं। तो इस पर जो है वो इमरान खान साहब ने ये कहा कि इस तरह की खबरें उड़ाई जाती हैं, इस तरह की अफवाहें उड़ाई जाती हैं ताकि कारकुनों का मोराल डाउन किया जा सके, लेकिन ये झूठी खबरें हैं, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। अच्छा, और इमरान खान साहब के हशाश बशाश होने की एक वजह शायद ये भी थी कि काफ़ी अरसे के बाद उनके बच्चों से फ़ोन पर उनकी बात करवा दी गई। हफ्ते के रोज़ ये बात हुई थी, और गुज़िश्ता 6 माह में ये चौथी दफ़ा इमरान खान साहब की उनके बच्चों से बात करवाई गई है। तो अगर इमरान खान साहब की सेहत का कोई मसला होता, कुछ ऐसी बात होती, तो शायद वो उनके बच्चों से भी बात न करवाई जाती। तो उससे भी ज़ाहिर हो गया था कि इमरान खान साहब बिल्कुल ठीक है, खैरियत से हैं, और उसके बाद फिर बुशरा बीबी से भी उनकी मुलाकात करवा दी गई है। अच्छा, इमरान खान साहब ने जो है वो बड़ा बरहमी का इजहार किया। किस हवाले से? ये जो चैंपियंस ट्रॉफी में पाकिस्तान की शर्मनाक शिकस्त हुई है, इंडिया से पाकिस्तान को मैच में जो है वो शिकस्त का सामना करना पड़ा। तो खान साहब भी जेल में मैच देख रहे थे, चूंकि पीटीवी वहां पर आता है, तो पीटीवी ने वो मैच दिखाया होगा, तो खान साहब भी वो मैच देख रहे थे। तो खान साहब के भी वही जज्बात हैं जो पूरी कौम के इस वक्त जज्बात हैं। इस वक्त टीम पे बहुत ज़्यादा गुस्सा है, इस पर जो है वो पीसीबी पर बहुत ज़्यादा गुस्सा है, और पीसीबी के जो ओहदेदारान हैं उन पर बहुत ज़्यादा गुस्सा है। तो खान साहब ने भी अपनी बरहमी का, अपने गुस्से का इजहार किया है। अलीमा खान साहिबा ये कहती हैं कि जी इमरान खान साहब ने पाकिस्तान का मैच देखा, और मैच हारने की वजह से उन्होंने आज सारा गुस्सा क्रिकेट पर उतारा है, और उन्होंने मैच हारने पर बड़े दुख का इजहार किया है। फिर उनका ये कहना था कि जब सिफारिशी लोगों को बिठाया जाएगा तो क्रिकेट का यही हाल होगा। मोहसिन नकवी साहब की वो बात कर रहे थे। आप देख लें, खान साहब ये कहते हैं कि मोहसिन नकवी को जब निगरान वज़ीर आला बनाया था, तो उस वक्त सूबे का बेड़ा गर्क कर दिया, किस तरह से पीटीआई के खिलाफ क्रैक डाउन किया गया, उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई की गई, और किस तरह से उनके लोगों को पकड़ा गया। फिर जब वो वजारत दाखिला में वो गए हैं, उन्हें वज़ीर दाखिला बनाया गया है, तो आप देख लें 26 नवंबर का वाक़या जो है वो उनके उस दौरे वजारत दाखिला में हुआ। फिर अब जब वो चेयरमैन पीसीबी, तो आप देख लें चैंपियंस ट्रॉफी किस बुरे तरीके से हारे हैं। इससे पहले T20 वर्ल्ड कप में आप देख लें पाकिस्तान को किस कदर शर्मनाक शिकस्त हुई है।
تو عمران خان صاحب نے بڑے غصے کا اظہار کیا، بڑی برہمی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ جب سفارشی لوگ آپ نے یہاں پر بٹھائے ہوئے ہیں تو کیسے آپ یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ پاکستان اچھی کارکردگی دکھائے گا. انہوں نے کہا کہ اگر کوئی عزت دار شخص ہوتا نا تو اب تک وہ استعفیٰ دے کر جا چکا ہوتا، لیکن محسن نقوی نہیں جائے گا استعفیٰ دے کر. یہ خان صاحب کی جانب سے جو ہے وہ کہا گیا. تو یہ بڑا انہوں نے جناب غصہ دکھایا اس حوالے سے. تو ڈیفینیٹلی یہ ایک حقیقت ہے. اس وقت جو ہے وہ آپ دیکھ لیں کہ تمام پاکستانیوں کے پاس صرف کرکٹ ہی تو ایک واحد انٹرٹینمنٹ ہے جو کہ ان بیچاروں کو مل جاتی ہے، اور وہ بھی اگر پاکستانی ٹیم اس طرح کی پرفارمنس دے گی تو کیا باقی بچے گا پھر. تو تمام لوگ اس وقت عام پاکستانی آپ دیکھ لیں جو گلی محلوں میں پھرنے والے لوگ ہیں، جو تھڑوں پہ بیٹھنے والے لوگ ہیں، وہ بھی یہ تبصرہ کر رہے ہیں کہ جس بندے کو کرکٹ کی الف بے کا نہیں پتا اس کو آپ نے چیئرمین پی سی بی بنایا ہوا ہے، اس کو آپ نے سفارش پر جو ہے وہ لا کر بٹھا دی. تو وہ کیا کرے گا اس وقت پاکستان کی کرکٹ ٹیم کے لیے؟ وہ کیا کرے گا اس کھیل کے لیے؟ یا جو بیڑا غرق کر دیا وہ اب کیسے ٹھیک کرے گا؟ تو یہ تمام تر سوالات جو ہے وہ کیے جا رہے ہیں. تو بہرحال جی اس کے بعد عمران خان صاحب نے کچھ انتظامی امور کے حوالے سے، سیاسی امور کے حوالے سے بھی بات کی. ان کے سامنے جو خیبر پختونخوا کے سیاسی امور تھے وہ بھی رکھے گئے. تو یہاں پر عمران خان صاحب نے بہت اہم فیصلہ جو ہے وہ کیا ہے، اور ان کے اس فیصلے کے بعد میرا خیال ہے کہ بہت سے لوگوں کے جو پرکس اینڈ پریویلیجز ہیں نا، جو ان کو مرات ملی ہوئی ہیں، وہ ختم ہونے والی ہیں، ان کے مزے ختم ہونے والے ہیں. خان صاحب نے بہت اہم فیصلہ جو وہ کیا ہے، انہوں نے کہا کہ کے پی میں جس کے پاس حکومتی عہدہ موجود ہے، تحریک انصاف کا جو بھی بندہ جس کے پاس حکومتی عہدہ موجود ہے، اس کے پاس کوئی پارٹی عہدہ نہیں رہے گا. یا تو وہ حکومتی عہدہ رکھے گا یا پارٹی عہدہ رکھے گا، تاکہ جنید اکبر صحیح طور پر پارٹی کو منظم کر سکے، تنظیم سازی کر سکے. یہ عمران خان صاحب کی جانب سے ہدایت کی گئی ہے. اب آپ دیکھ لیں کہ کے پی میں بہت سے ایسے لوگ ہیں. اس کی تازہ مثال ہمارے سامنے علی امین گنڈاپور کی ہے کہ وہ خیبر پختونخوا پی ٹی آئی کے صدر بھی تھے اور وہ وزیر اعلیٰ بھی تھے، لیکن ان سے وہ صدارت کا عہدہ واپس لیا گیا اور وہ جنید اکبر کو دیا گیا ہے. تو اسی طرح سے اب عمران خان نے کہا ہے کہ یا تو حکومتی عہدہ رہے گا یا پھر پارٹی کا عہدہ رہے گا. خان صاحب کی پلاننگ کیا ہے کہ جن لوگوں نے پارٹی کے لیے قربانیاں دی ہیں، جن لوگوں نے پارٹی کے لیے کام کیا ہے، مشکل وقت میں پارٹی کے ساتھ کھڑے رہے ہیں، انہیں پارٹی کے عہدے دیے جائیں گے. اور جو حکومت میں ہیں وہ صرف اپنی حکومتی کارکردگی پر فوکس کریں، وہ اپنی گورننس بہتر بنانے پر فوکس کریں، وہ عوام کی خدمت کرنے پر فوکس کریں. یہ خان صاحب کا ویژن ہے اور یہ خان صاحب کی جو ہے وہ اس وقت پلاننگ ہے. تو یہ ان کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ جی جن کے پاس حکومتی عہدہ ہے کے پی میں، وہ فوری طور پر پارٹی عہدہ چھوڑ دیں اور وہ دیگر لوگوں کو اس کے لیے کنسیڈر کیا جائے. اور ڈیفینیٹلی وہ جنید اکبر کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ اس حوالے سے فیصلے کریں، وہ تنظیم سازی کریں اور پارٹی کو گراس روٹ لیول سے منظم کرنے کی کوشش کریں. اس کے علاوہ پھر شیر افضل مروت کے حوالے سے بھی وہاں پر بات ہوئی. سلمان اکرم راجہ نے اس حوالے سے جو ہے وہ بتایا ہے، اور سلمان اکرم راجہ ڈیفینیٹلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے شاید کچھ ذاتی جذبات بھی ہوں گے، کچھ غصے سے انہوں نے جو ہے وہ یہ بات کی تھی. شیر افضل مروت کے حوالے سے خان صاحب نے یہ کہا کہ جی ان کی قطعاً واپسی نہیں ہوگی پاکستان تحریک انصاف میں. جو پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کرے گا اس کی واپسی نہیں ہو سکتی ہے، وہ پارٹی میں اپنی جگہ جو ہے وہ نہیں بنا سکتا. سلمان اکرم راجہ نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ جی جس نے پارٹی میں رہنا ہے اسے اپنی زبان کو لگام دینا ہوگا، یہ خان صاحب نے کہا ہے. تو ہو سکتا ہے خان صاحب نے اتنے سخت الفاظ نہ بھی استعمال کیے ہوں، لیکن بہرحال پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی شیر افضل مروت نے کی تھی، تو اب ان کی پارٹی میں جگہ نہیں ہے. خان صاحب اپنے فیصلے پر قائم ہیں اور ابھی شیر افضل مروت کو وہ پارٹی میں لینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اس طرح سے اب پھر شیر افضل مروت میرے خیال سے میڈیا کی زینت رہیں گے، وہ مختلف ٹی وی پروگرامز میں جاتے رہیں گے، لیکن وہ پارٹی میں واپس نہیں آ سکتے فی الحال جب تک خان صاحب کے یہ آرڈرز برقرار ہیں اور خان صاحب کا یہ فیصلہ برقرار ہے. اس کے علاوہ جی علی امین گنڈاپور کے حوالے سے خان صاحب نے اپنے اعتماد کا اظہار کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جی علی امین گنڈاپور بالکل ٹھیک کام کر رہا ہے، بالکل اچھا کام کر رہا ہے. آپ دیکھ لیں کہ بھاری مینڈیٹ جو کہ خیبر پختونخوا سے پاکستان تحریک انصاف کو ملا، اس کے لیے علی امین گنڈاپور کو چنا گیا تھا. تو آپ کیسے یہ سوچ سکتے ہیں کہ علی امین گنڈاپور پر عدم اعتماد کر سکتے ہیں خان صاحب؟ خان صاحب کہتے ہیں جی مجھے مکمل اعتماد ہے، علی امین گنڈاپور بہترین کام کر رہا ہے، اچھا کام کر رہا ہے، اور اس کو مزید جو ہے وہ یہ ہدایت کی گئی ہے کہ وہ فوکس کرے گورننس کو بہتر بنانے پر، اور وہ فوکس کرے خیبر پختونخوا کی عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دینے پر. تو انہوں نے کہا کہ جی علی امین گنڈاپور کے حوالے سے وہ شکوے شکایات تو ہوتے رہتے ہیں، لیکن ڈیفینیٹلی وہ پھر اپنی کارکردگی سے انہیں دور بھی کیا جا سکتا ہے. تو یہ خان صاحب نے جناب اپنے مکمل طور پر اعتماد کا اظہار کیا ہے. تو یہ تمام تر چیزیں جی اڈیالہ جیل میں ہوئی ہیں. خان صاحب سے ان کی جو وکلاء کی ملاقات تھی وہ بھی ہو گئی ہے،
اور ان کی فیملی کی ملاقات بھی ہو گئی ہے. تو یہ بہرحال ایک اچھی خبر تھی. خان صاحب کی صحت کے حوالے سے تو میں نے آپ کو بتا ہی دیا ہے. اب آ جاتے ہیں جی جو نیشنل کانفرنس ہونے کے لیے جا رہی ہے. قومی کانفرنس کا نام دیا گیا ہے اسے, اور وہ ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے. 2 دن کی یہ کانفرنس ہوگی. میں نے غالباً 2-3 دن پہلے بھی اپنے ویلاگ میں اس حوالے سے کافی ڈیٹیل سے آپ کو بتایا تھا کہ 26 اور 27 فروری کی یہ کانفرنس ہے, اور پہلے دن کی کانفرنس اس کی میزبانی کر رہے ہیں محمود خان اچکزئی صاحب, اور صبح 10 سے لے کر شام 6 بجے تک اس کا ایجنڈا بھی جاری کر دیا گیا ہے, وہ کانفرنس چلے گی. اور دوسرے دن یعنی کہ 27 فروری کو اس کی میزبانی کریں گے شاہد خاقان عباسی صاحب, اور اس کا ٹائم صبح 10 سے لے کر شام 5 بجے تک ہوگا. اور اس میں تمام جو طبقہ ہے فکر کے لوگ ہیں انہیں مدعو کیا گیا ہے. اس میں صرف سیاسی جماعتیں موجود نہیں ہیں, اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں تو موجود ہیں ہی, لیکن اس کے علاوہ صحافی برادری کو بلایا گیا ہے, اس کے علاوہ وکلاء کو بلایا گیا ہے, اس کے علاوہ دانشور حضرات کو بلایا گیا ہے. یعنی کہ ہر شعبہ ہے زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو اس میں مدعو کیا گیا ہے کہ وہ وہاں پر آئیں اور اس نیشنل ایجنڈے کا حصہ بنیں, اپنی تجاویز دیں کہ کس طرح سے اس تحریک کو جو ہے وہ مزید فعال کیا جا سکتا ہے. چونکہ عید کے بعد پریکٹیکلی کام شروع ہونا ہے, ابھی تو اس حوالے سے پلاننگ چل رہی ہے, تو اس 2 روزہ کانفرنس میں یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ ڈسکس ہوں گی. تو آبویسلی یہ 2 دن کافی ایکٹیویٹیز سے بھرپور رہیں گے. جو بھی اس حوالے سے اپڈیٹس ہوں گی وہ آپ تک جو ہے وہ میں پہنچاتا رہوں گا. اور 27 فروری کو اس حوالے سے پھر جب کانفرنس ختم ہوگی تو اعلامیہ بھی جاری کیا جائے گا, اور اس اعلامیہ میں تمام تر چیزیں سامنے آئیں گی کہ اب یہ تحریک تحفظ یعنی پاکستان کا نیکسٹ سٹیپ کیا ہوگا اور کیا کرنے کے لیے جا رہی ہے عید کے بعد, اور کس طرح سے اس تحریک کو آگے بڑھایا جائے گا. تو یہ تمام تر جناب آج کی خبریں تھی. آج کے ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.